अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। यौम शोहदा की तकरीब से आज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने खिताब किया। एक तकरीब थी, जाहिर है ये 6 सितंबर को हुआ करती है, लेकिन आज इस तकरीब का एहतमाम किया गया था। बहुत सी गुफ्तगू जो उन्होंने अपनी तकरीर में की, उस पर आप देख रहे होंगे कि बहुत से तज्जिए भी आ रहे हैं। बहुत सी ऐसी बातें आर्मी चीफ ने की जिनका खैर मकदम भी हो रहा है और बहुत सी चीजों पर तनकीद भी हो रही है। उन्होंने कहा कि फौज ने फैसला किया है कि वो सियासत में हिस्सा नहीं लेगी। अगर ऐसा हुआ तो एक बड़ी खुशाइंद बात है, क्योंकि बड़े अरसे से, पिछले 70 साल से इस मुल्क में डिमांड यही है कि फौज का सियासी किरदार नहीं होना चाहिए, इसे खत्म होना चाहिए। देखते हैं कि आगे चल के क्या होगा। मैं आपको सुना देता हूं एक एक करके कि उन्होंने जो अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कुछ तारीख के हकायक को भी कहा कि मैं सीधा करना चाहता हूं, दुरुस्त करना चाहता हूं। साबका मशरकी पाकिस्तान के बारे में उन्होंने कहा कि फौजी नहीं, सियासी नाकामी था। क्या कहा, जरा सुनिए। मैं यहाँ पर कुछ हकायक दुरुस्त करना चाहता हूँ। साबका मशरकी पाकिस्तान एक फौजी नहीं, एक सियासी नाकामी थी। लड़ने वाले फौजों की तादाद 92,000 नहीं, सिर्फ 34,000 थी। बाकी लोग मुख्तलिफ गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट। जब आर्मी चीफ ये कहते हैं कि ये फौजी नहीं, एक सियासी नाकामी थी, उस वक्त के चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर और सदर जनरल याह्या खान थे। सो फौज की क्यादत और उस वक्त मुल्क की क्यादत भी फौज के हाथ में थी। ये तो वही बात हो गई कि मैं यहां इस प्रोग्राम में गलती हो और कहा जाए कि गलती काशिफ अब्बासी से नहीं, एंकर से हुई। इस तरह कह के शायद ये कहना गलत होगा कि सियासी अगर फेलियर भी था तो उस वक्त भी हेल्म ऑफ अफेयर्स पर जनरल याह्या खान मौजूद थे। इसलिए जो भी फैसले हुए, इंतकाल इक़्तिदार का फैसला हो या दूसरे सियासी फैसले, वो उसकी जो भी कीमत उस वक्त अदा करनी पड़ी 1971 में इस मुल्क ने अदा की। पाकिस्तान 2 लख्त हुआ, लेकिन ये याद रखिएगा उस वक्त जनरल याह्या खान सदर और चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर से थे। तो फौजी नाकामी हो या सियासी। दूसरी तरफ उन्होंने साजिश का जो बयानिया बनाया गया इमरान खान साहब की जानिब, उसका जिक्र किया। उन्होंने कहा एक जाली और झूठा बयानिया बनाया गया जिससे राय फरार इख्तियार की जा रही है। क्या कहा, सुनिए। एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हिजान की कैफियत पैदा की गई और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को गैर मुनासिब अलकबात से पुकारा गया। मैं आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि फौज की क्यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन कभी भी मुल्क के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकती। क्या आप ये समझते हैं कि मुल्क में एक बैरूनी साजिश हो और आर्म्ड फोर्सेज हाथ पे हाथ धरी बैठी रहेंगी? ये नामुमकिन है, बल्कि ये एक गुनाह कबीरा है। और जो लोग ये समझते हैं कि वो फौज और अवाम में दरार डाल देंगे, वो भी हमेशा नाकाम होंगे। फौज की क्यादत के पास इस नामुनासिब जलगार का जवाब देने के लिए। और इसमें आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि यह बात भी जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि सब्र की भी एक हद है। मैं अपने और फौज के खिलाफ इस नामुनासिब और जारहाना रवैये को दरगुजर करके आगे बढ़ना चाहता हूं। पाकिस्तान हम सबसे अफजल है, अफराद और पार्टियां तो आती जाती रहती हैं, जो बात बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन ये जो सारा बयानिया बना, ठीक या गलत, जाहिर है मेरा इस पर व्यू यह है कि मैंने जाहिर जाती तौर पर कोई एविडेंस नहीं देखा कि क्या हुआ उस वक्त, क्या वाकई मुदाखलत अमेरिकन की थी या नहीं थी, क्योंकि एविडेंस नहीं देखा। लेकिन एक साइफर मौजूद है और उस साइफर को अगर तहकीकात कर ली जाए तो बहुत सी चीजें सामने आ जाएंगी, क्योंकि साइफर नो कॉन्फिडेंस टेबल होने से या पेश होने से एक दिन पहले आया था और उसमें चंद चीजें बड़ी वाज़ेह तौर पर बताई गई थी। उसमें कहा यह गया था उस साइफर में कि अगर इमरान खान साहब ने कंटिन्यू किया वजीर आजम, या ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगर कामयाब हुआ तो माफ कर दिया जाएगा, नाकाम हुआ तो पाकिस्तान के लिए इसके संगीन नताइज होंगे। फिर यह कहूंगा कि मैंने जाती तौर पर कोई एविडेंस नहीं देखा कि अमरीकी साजिश है। तहकीकात का उस वक्त भी मुतालबा किया गया, अगर कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा। 2018 के इलेक्शंस या मुख्तलिफ इलेक्शंस के बारे में जाहिर है, जब एक तरफ कहते आर्मी चीफ के सियासत का से कोई अमल दखल नहीं, ये फौज ने फैसला किया है, लेकिन हमारी जो माजी करीब की भी तारीख है, एक बड़ी चेकर्ड हिस्ट्री हमारी इन्वॉल्वमेंट इन पॉलिटिक्स, जो हमारी एजेंसी की तरफ से पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट की जाती है। क्या कहा पहले उन्होंने, सुन ले। 2018 का जिक्र किया उन्होंने, कहा इलेक्शंस में आरटीएस बैठा तो कहा गया ये सिलेक्टेड है। 2022 में एतमाद का वोट हुआ तो क्या गया ये इंपोर्टेड है। क्या कहा गया, जरा सुनिए।
जमहूरियत की रूह को समझते हुए और अदम बर्दाश्त की फजा को खत्म करते हुए पाकिस्तान में एक सच्चा जमहूरी कल्चर अपनाना है। 2018 के इलेक्शनों में बाज़ पार्टियों ने आरटीएस के बैठने को बहाना बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड का लक़ब दिया और 2022 में एतमाद का वोट खोने के बाद एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को इम्पोर्टेड का लक़ब दिया। हमें इस रवैये को रद्द करना होगा। हार जीत सियासत का हिस्सा है और हर पार्टी को अपनी फतह और शिकस्त को कबूल करने का हौसला पैदा करना होगा ताकि अगले इलेक्शन में एक इम्पोर्टेड या सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड गवर्नमेंट आए। जमहूरियत हौसला बर्दाश्त और अवाम की राय आमा के एहतराम का नाम है। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो हमें अदम बर्दाश्त और मैं न मानूं के रवैये को तर्क करना होगा। ये तमाम तर गुफ्तगू बड़ी अच्छी है। वाकई कुछ रवैयों को सियासतदानों को भी तर्क करना होगा। हमारे मुल्क में सियासत एक कुर्सी का खेल बन चुका है। अगर आप इलेक्शंस हार जाएं तो धांधली होती भी है और उसको कई दफा उस हैंड को ओवर प्ले भी किया जाता है सियासतदानों की जानिब से। आर्मी चीफ साहब ने 2018 के इलेक्शंस में आरटीएस के बैठने का जिक्र किया तो एक साउथ पंजाब महाज भी बना था, आपको याद होगा। बहुत सी ऐसी चीजें देखी गई उस वक्त जिसके बाद लोगों का ख्याल था कि इलेक्शंस के अंदर इंटरफेरेंस हो रही है और उसी वजह से ये बात तो जाहिर है बाद में मानी भी गई, बहुत सौ की तरफ से मानी गई कि हाँ क्या हुआ 2018 के इलेक्शंस में, जिसकी वजह से पहली तकरीर में बिलावल भुट्टो साहब ने इसको सिलेक्टेड का खिताब दिया। दूसरी तरफ आ जाए 2022 के नो कॉन्फिडेंस पर। 2018 से 2022 ये भी कहा गया कि हमने ये फैसला किया कि सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। 2022 का जो नो कॉन्फिडेंस था उसके बारे में अगर आप सिर्फ अभी के वफाकी वुज़रा के बयानात सुन लें, कैसे वो वुज़रा ये कह रहे हैं कि उनको ये डराया गया कि अगर आपने वो नो कॉन्फिडेंस ना लाया तो ये अपॉइंटमेंट हो जाएगा, जिसकी वजह से हमें ये मजबूर किया गया और वो मजबूर हुए बड़ी खुशी खुशी। और आपने वो बयानिए बदलते देखे। गुजरांवाले में मरियम नवाज शरीफ साहिबा के नो कमेंट तक हम पहुंचे, वो जो लॉन्ग मार्च वो लेकर चली थी और जीटी रोड से ला रही थी। सो ये तारीख पाकिस्तान की है, लेकिन ये बड़ी खुशाइंद बात है कि जो आर्मी चीफ कह रहे हैं कि आइंदा ये फैसला कर लिया गया है कि फौज सियासत में हिस्सा नहीं लेगी। और ये मुझे लगता है कि सारे इस चीज पर न सिर्फ मुत्तफिक होंगे बल्कि इसका खैर मकदम भी करेंगे। लेकिन एक चीज और ये याद रखनी चाहिए कि फौज के बारे में हमारे डीजी एसपीआर साहब ने कहा था कि जिस तरफ आर्मी चीफ देखते हैं उसी तरफ पूरी फौज देखती है। अब अगले आर्मी चीफ आ रहे हैं, जाहिर है ये फौरी तौर पर मानना मुश्किल होगा बहुत से लोगों के लिए, लेकिन हालात और वाकयात ये चीज साबित करेंगे कि आखिर क्या वाकई ये बात दुरुस्त है, क्या वाकई फौज का सियासत से किरदार खत्म है। और जैसे मैंने आपसे कहा कि कुछ बड़ी छोटी छोटी चीजें जो हम रोजमर्रा अपनी जिंदगी में, अपनी साफ्ती जिंदगी में देखते हैं, तो देखा जाएगा ये इस सब की बुनियाद पर कि क्या वाकई सियासत से ये किरदार खत्म हो गया है। एक और बात आर्मी चीफ ने कही, उन्होंने कहा अदम इस्तेकाम इस वक्त मुल्क में है। सियासी इस्तेकाम मईशत को निकालने के लिए सियासी इस्तेकाम लाजिम है। अब मसला यह कि सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा। इस वक्त जो सियासी हालात है, एक फिक्स है, एक सियासी जमात सड़कों पर है, एक अलायंस हुकूमत में है, लॉगर हेड्स पर है दोनों, इलेक्शंस मांगते हैं जो सड़कों पर हैं इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और बहुत से लोगों का जब ये नो कॉन्फिडेंस आया तो ख्याल था कि अब ये अदम इस्तेकाम शायद उस वक्त तक नहीं जाएगा जब तक इलेक्शंस नहीं हो जाते। क्या इस अदम इस्तेकाम को खत्म करने का कोई रास्ता है? क्या सियासतदानों को मिल बैठकर, मेज पर बैठकर चंद फैसले अब नहीं कर लेने चाहिए? रूल्स ऑफ द गेम तय करें कि अब अगर फौज ने कदम आगे बढ़ाया और कहता है कि हम सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, तो सियासतदान भी कहें कि अब हमारे सियासी मामलात भी एक तरीके से चलेंगे, हम भी सियासत को एक हद से आगे खराब नहीं करेंगे। ठीक को ठीक कहें, गलत को गलत कहें। ये कुर्सी और टांगे खींचने की सियासत क्या खत्म हो पाएगी? इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया, आतरका में बहुत शुक्रिया। काजमी साहब आपसे पहले भट्टी साहब जरा जी वन एंड ओनली हमारे दोस्त भी हैं। भट्टी साहब, इस चीज के अंदर स्टैंड आउट चीज क्या आपके लिए जो आज तक सुनी आपने आर्मी चीफ? बड़ा अच्छा कि फौज ने, हमने बड़ी सोच विचार के बाद फरवरी में ये तहिया किया कि हम सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। हम पे तनकीद की ज्यादा वजह ये सियासत में हमारा हिस्सा लेना है। मुख्तलिफ मवारिद माना कि हम सियासत में हिस्सा लेते रहे, माना कि हम पे तनकीद की वजह या हमारे ये है, और सबसे अच्छी बात कि हम सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे।
اب بات یہ ہے کہ اگر ہم چلے جائیں آر ٹی ایس پہ، اگر ہم چلے جائیں سازش اور مداخلت پہ، اگر ہم چلے جائیں ایوب خان، یحییٰ خان، مشرف، یا دیکھیں اس کو تو چھوڑ دیں، جو بہت چیزیں پرانی ہیں اس کو چھوڑ دیں. نہیں، اگر ہم ان پہ اگر آپ 60 سال پہلے چلے جائیں گے، اس پر تو سب کا اتفاق ہے کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. دیکھیں اگر اس پہ چلے جائیں تو بہت ساری باتیں کرنے کو ہیں، لیکن اس کو کیا اچھا نہیں ہے کہ نقطۂ آغاز اچھا بنا ہے؟ اس کا کیا اچھا نہیں ہے کہ اس کو خیر مقدم کیا جائے؟ اس کا کیا اچھا نہیں کہ وہ کل اسد عمر صاحب نے کہا کہ ہمارے لوگوں کو ابھی کالز آ رہی ہیں. میں نے اسی لیے کہا یہ بات کہ کچھ چیزوں سے یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ سیاست میں کوئی کردار ہے یا نہیں. ہاں دیکھیے آپ اور الزامات بھی لگتے ہیں پالیٹکس. دیکھیں آپ کہتے تھے کہ ہمارے اقتدار ہمارے پاس ہوتا ہے، اختیار ہمارے پاس نہیں ہوتا. تو وقت اب آ گیا ہے نا کہ اب آپ وہ کہہ رہے ہیں ہم نیوٹرل ہیں، اختیار بھی آپ کے پاس رہے. آپ کہتے تھے ان کا سیاسی کردار نہیں ہونا چاہیے، ساروں نے کہا. تو سیاسی کردار اب نہیں ہونا چاہیے، انہوں نے مان لیا ہم نہیں کریں گے تو ٹھیک ہے. جمہوریت، سویلین بالادستی اور ووٹ کو عزت دو کو خطرہ پیدا ہو جاتا تھا اس فوج کی وجہ سے، تو ٹھیک ہے. اب وہ بھی انہوں نے کہہ دیا کہ ہم حصہ نہیں لیں گے. اور آئینی مدت کوئی وزیر سارے رو کے کہتے تھے کوئی وزیر اعظم ہے جو اپنی آئینی مدت نہیں پوری کر سکتا، حالانکہ اس میں وزیر اعظم کا اپنا ان کا ہاتھ بھی ہے. سیاستدان بھی گیمیں کھیلنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں، جس کو موقع لگتا ہے نعرے مارو ہوتا ہے، ووٹ کو عزت دو، پہلی موقع مرتا ڈیل کر جاتے ہیں. خان صاحب بھی ڈیل کر گئے، ہر ایک کر جاتا ہے. پارٹیاں بناتے یہ ہیں، پارٹیاں توڑتے یہ ہیں. تو اب وہ بھی موقع آ گیا کہ آپ سارے مل کر کہیں کہ بس بھائی بس آپ رک جائیں. موقع تو آ گیا تھا. اچھا، لیکن پھر اس موقع کا فائدہ کس نے کیسے اٹھایا؟ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں، یہ اقتدار سے نکالتے ہیں. یہ آئین اور پارلیمنٹ بالادست ہوتی ہے. سب مسائل کی وجہ یہ ہیں. اور نکالا، اور ایک کہتے ہیں نکالا، ہاں اس کی وجہ، دوسرے کہتے ہیں مجھے بچایا کیوں نہیں. تو اب وقت ہے کہ اب ایک دو تین چیز، رولز آف دا گیم خود ڈیسائیڈ کریں سیاستدان. نمبر 1، اب راتوں کو نہ ملے، اتنا تو کر لیں نا، اپنے قدموں پہ کھڑے ہو دوپہر کو بھی نہ ملے. ہاں دوپہر کو مل لیں، ساروں کے سامنے ملیں، کوئی حرج نہیں. لیکن راتوں کو نہ ملے، برقے پہن کے نہ ملے، ڈگیوں میں جا کے نہ ملے. ہاں، اور گیٹ نمبر 4 سے نہ ملے، ڈگیوں میں بیٹھ کے، ڈگیوں میں ڈگی والی سرکار بھی نہ ملے. اپنے معاملات خود حل لیں، ڈھیلے نہ لیں. اور اقتدار میں آنے سے نکل کر تو ماں بہن ایک میرا آرمی چیف، تیرا آرمی چیف، یہ نہ کریں. اب تو ڈگی میں بیٹھ کے بھی کہیں جائیں گے، ملنے والا کوئی نہیں ہوگا. اور خود کہہ رہے ہیں اور ملک آپ کس طرف لے کر جا رہے ہیں، بس کر دینا. اب سیاسی معاملات وہ تو کہہ رہے ہیں ملیں گے ہی نہیں کسی کو. اور ملک کے وسیع تر مفاد میں اب ذاتی مفادات بھی نہ پورے کریں. تو اب جمہوریت جمہور سے ہوتی ہے، اس کا سوچیں، ملک کا سوچیں، آئین کا سوچیں، پارلیمنٹ کا سوچیں. اس طرح تھوڑی ہے کہ پارلیمنٹ مقدس ہے تو آپ کو مقدس ہو جائے گی. بنائیں. ٹھیک. اطہر کاظمی صاحب، اسٹینڈ آؤٹ تھنگ فار یو. What do you think? I think in total positive speech تھی. انہوں نے جہاں پہ انہوں نے خان صاحب کے حوالے سے کچھ باتیں کی، انہوں نے پی ڈی ایم کے بیانیے کو بھی اڑا کے رکھ دیا، جو سلیکٹڈ کا بیانیہ تھا، جو پی ڈی ایم 3 سال سے کہتی رہی کہ جناب یہ سلیکٹڈ ہے. انہوں نے کہا کہ ان کو نہیں مانا. پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر بھی بات کی. لیکن دیکھیں اس میں ایشو یہ ہے کہ جب مجھے روز آ کے بتانا پڑے نا کہ میں یہ کام نہیں کر رہا، تو پھر کاشف صاحب اس پہ کوشچنز اٹھتے ہیں. جس دن میں وہ کام بند کر دوں گا اس دن لوگوں کو خود پتا چل جائے گا. اس میں ٹائم لگے گا. آبویسلی انسٹیٹیوشن بھی ایک ٹرانزیشن سے گزر رہا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک فیصلہ کیا ہے اور اب ہم اس طرف نہیں جائیں گے. تو اب اس میں ٹائم لگے گا. دیکھیں چاہے کوئی ڈگی میں جائے، چاہے کسی کو بیساکھی ملے، تو کندھے بھی تو خود آ کے پیش کیے جاتے ہیں نا. آپ ڈگی میں کوئی جائے تو ضروری تو نہیں کہ آپ ڈگی کھولیں، آپ گاڑی واپس بھی بھجوا سکتے ہیں. تو ڈگیاں کھولی گئی ہیں نا یہاں پہ، ان کو ویلکم کیا گیا. تو وہ بھی ایک ہسٹری ہے. دوسری انہوں نے ایک بات کی، میں ماضی میں نہیں جانا چاہتا، لیکن انہوں نے کہا کہ بہت ساری سیاسی ناکامیاں ہیں. انہوں نے مشرقی پاکستان کا ذکر کیا، کچھ فیکٹس کو کلیئر کیا کہ وہاں پہ 92,000 نہیں تھے، 34,000 تھے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو اکثر کلیئر نہیں ہوتی، اس لیے کہ اس کو اس طرح پیش کرتا ہے خصوصاً وہ لوگ جو پاکستان کے حوالے سے ہمارے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دشمن ممالک، وہ لسٹ کرتے ہیں. لیکن بھٹو صاحب نے کتنے لوگ چھوڑائے تھے وہاں سے؟ اس میں تو دیکھیں بیوروکریٹس بھی تھے، اس میں سیولینز بھی تھے، وہ سب ملا کے جو فائٹنگ فورس تھی وہ 34,000 کے قریب تھی. دوسری بات یہ کہ سیاسی فیلئر، دیکھیں کسی ادارے کا بھی وہاں پہ کردار ہوگا، لیکن حقائق کیا ہیں کاشف صاحب؟ حقائق یہ ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان نے 161 سیٹیں جیتی تھی، بھٹو صاحب نے 81 سیٹیں جیتی تھی، اور بھٹو صاحب بضد تھے کہ وزیر اعظم میں بنوں گا. حقائق یہ ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان کو، صدر پاکستان کون تھا؟ چیف مارشل اور ایڈمنسٹریٹر کون تھا؟ ان کے بلو آئیڈ بوائے کون تھے؟ وہ تو ایک سیاست. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اٹ از سم ٹائمز این اوورلی سمپلیفائڈ اسٹیٹمنٹ. میں اگری کرتا ہوں اس بات سے جو آپ بات کر رہے ہیں. پالیٹیشنز کا رول اس وقت بھی کچھ فرق نہیں تھا، اب بھی کچھ فرق نہیں. لڑائی اس وقت بھی کرسی کی تھی، لڑائی آج بھی کرسی کی. لیکن یہ صریحاً کہہ دینا کہ سیاسی فیلئر تھا، بٹ سیاست اس وقت بھی دیکھیں ہاتھ کون اقتدار ہو، ساروں کی غلطی ہے. لیٹس ناٹ بلیم ون اور دی ادر فار دس.
سلیٹ کلین کرنی ہے تو پوری پھر یا تو ٹھیک ہے، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے ساتھ سلیٹ کلین کریں اور آگے چلتے ہیں. میں 100% ایگری کہ سب کا کردار تھا، لیکن جو فیکٹ ہے وہ بھی بتانا پڑے گا نوجوان نسل کو کہ ایک بندے نے اتنے سیٹیں لی تھی اور دوسرے نے اتنے لی تھی، اس لیے کہ ہمیں سمپلیفائی کرنا پڑے گا لوگوں کے لیے. ہم کسی کو بلیم نہیں کر رہے، ہمیں بتانا پڑے گا کہ شیخ مجیب کو حکومت دینے کو بھی کوئی تیار نہیں تھا نا. ہاں کوئی تیار نہیں تھا. یحییٰ خان نے بھی بیان دیا تھا کہ ٹانگیں توڑ دیں گے، ادھر جو گیا گیا ٹانگیں توڑ دیں گے. یحییٰ خان نے بیان نہیں دیا تھا. یحییٰ خان کا بھی قصور ہے، لیکن سیاستدانوں کا بھی ہے نا، سیاستدانوں کا بھی ہے. تو سب ٹوٹل اوور آل فیلئر، سب ہماری اسٹیٹ کا شاید فیلئر ہوگا ایٹ ون لیول کی. جی سب کا فیلئر تھا، پر سیاستدان دیکھیں نا ان کو ہم ووٹ دیتے ہیں. جنہوں نے 1.5 کروڑ 1.25 کروڑ ووٹ شیخ مجیب الرحمان کو دیا تھا وہ پاکستانی تھے. وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے جس ووٹ کو کس نے نہیں مانا، جس ووٹ کو عزت دینی چاہیے تھی، جس کو عزت دینی چاہیے نہیں دی گئی. اسی کا وہی آگے آ جائیں ذرا. آئی وانٹ یور ویو آن یہ جو جعلی اور جھوٹا بیانیہ بنا کر ملک میں ہجان کی کیفیت پیدا کی گئی اور اس جھوٹے بیانیے سے راہ فرار اختیار کی جا رہی ہے. بٹی صاحب جی بالکل کی جا رہی ہے. وجہ کہ آپ ایک طرف حقیقی آزادی کے جنگ لڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، دوسری طرف پی آر فرمز کے آپ اپنا امیج بہتر کر رہے ہیں. عبداللہ ریاض کو لگایا ہوا ہے. ایک طرف سے آپ میر جعفر میر صادق کہہ رہے ہیں، دوسری طرف سے آپ راتوں کو ملتے ہیں، صدر عارف الوی کو بھیجتے ہیں. اور دوسری بات عمران خان صاحب نے خود بھی کہہ دیا ہے کہ یہ ماضی ہوا. دوسری بات میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں، اور تیسری بات یہ ہے کہ سازش کہاں ہے؟ اٹس بیہائنڈ می. ہاں سازش کہاں ہے؟ سازش کہاں ہے نا، نکالیں نا. سازش اس طرح ہوتی ہے کہ مداخلت تھی تحریک عدم اعتماد سے پہلے. ڈونلڈ لو نے ان کو تحریک عدم اعتماد کے تینوں بتایا کہ ناکام ہو گئی، کامیاب ہو گئی. اگر اس سے آگے بڑھیں گے 9 مرتبہ ذکر تھا تحریک مداخلت کا، اور 2 مرتبہ سلامتی کونسل نے بھی مداخلت ڈیمارش بھی کیا، لیکن سازش کی گئی. اور یہ میر جعفر ہیں، یہ میر صادق ہیں، یہ ہینڈلرز ہیں. اب تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے نا کہ بھئی اگر یہ انہوں نے مجھے نکالا نہیں تو بچا سکتے تھے. مطلب یہ کہ بچانا چاہیے تھا، مین تو یہ مقصد ہے. تو مجھے تو نہیں لگتا کہ سازش ہے. دیکھیں مداخلت جس طرح انہوں نے بھی ذکر کیا بھٹی صاحب نے کہ مداخلت ہوئی اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے 2 دفعہ کہا. اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ڈرامہ ہے. اب اس کا فیصلہ کس طرح ہوگا؟ فیصلہ تحقیقات ہوں گی. اگر تحقیقات ہو جائیں، سپریم کورٹ کا ایک ہائی پاورڈ اگر کوئی کمیشن بن جاتا اور اسی وقت بن جاتا، کیا بحث اس وقت اداروں کے حوالے سے ہو رہی ہوتی یا بحث کہیں اور گئی ہوتی؟ جس وقت صدر عارف الوی صاحب نے ایک فیصلہ لے لیا تھا، اسمبلیوں کو تحلیل کر لیا تھا، وہاں پہ چیف الیکشن کمشنر صاحب جا کے اگر یہ نہ فرماتے کہ میں تو الیکشن ہی نہیں کروا سکتا، تو کیا بحث اداروں کی طرف جاتی یا کسی اور طرف جاتی؟ تو سب کا اپنا اپنا کردار ہے نا. جہاں تک سازش ہے، سم ٹائم مداخلت پہلے ہو جاتی ہے. تحقیقات کریں گے تو پتا چلے گا نا کہ سازش ہوئی یا نہیں ہوئی. تو یہ ضروری ہے، اور یہ کنفیوژن ہے جس کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی سیاسی فائدہ اٹھا رہا ہے. میں ایک بریک لے لوں. جیسے آپ نے کہا، دیکھا کہ ایشوز کو ٹچ کیا ہے انہوں نے. بریک کے بعد آ کے جو مزید انہوں نے کہا کہ برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے. یہ بھی کہا کہ جہاں اور یہ اس کانٹیکسٹ میں ظاہر ہے بہت سی سیاسی جو پچھلے کچھ عرصے میں دیکھا کہ جو نیریٹیوز تھے وہ ان کا جو فوکس تھا وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کی طرف رہا، جس میں یہ بھی شامل ہے یہ جو بیرونی سازش کا بیانیہ تھا. اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ابھی قمر زمان کائرہ صاحب براہ راست خطاب کر رہے تھے یا پریس کانفرنس کر رہے تھے. بڑا پازیٹیولی انہوں نے دیکھا ہے آرمی چیف کی اس تقریر کو. انہوں نے کہا خطرات کا جو پاکستان کو درپیش خطرات ہیں وہ بتائے، مل کر ملک کے مسائل کا حل تلاش کرنا چاہیے تمام سول لیڈرشپ کو. کیا ہماری سویلین لیڈرشپ اب اس خطاب کے بعد، اگر جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ تو اب ٹیسٹ آف ٹائم سے کیسے گزرے گی دس نان انٹرفیئرنس کی پالیسی، یہ تو اب ظاہر ایسا ایسا وقت کے ساتھ ساتھ لوگ تعین اس کا کرتے جائیں گے. بٹ ول پالیٹیشنز بی ریڈی کہ وہ اب دے کم ٹو دا پارٹی اینڈ اپنے مسائل حل کرنے کے لیے؟ اور یہ جو سیاسی استحکام ہے یہ کیسے آئے گا؟ جو معیشت کا ذکر کیا کہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں آج سنگین معاشی مشکلات کا ملک شکار ہے. اطہر صاحب اسٹارٹنگ ود یو، کیسے آئے گا یہ استحکام؟ کیا سیاستدان ول دے ایور سٹ ٹوگیدر اینڈ سے یا لیٹس رولز آف دا گیم ہم بھی ڈیسائیڈ کریں تھوڑے سے؟ اچھا دیکھیں، چاہے ترقی یافتہ معاشرے بھی ہونا، سیاستدان کبھی بھی کسی چیز کے اوپر ایگری نہیں کرتے. اگر آپ اس وقت چلے جائیں امریکہ جیسے ملک میں، کیا ڈیموکریٹس اور ریپبلکنز بیٹھ کے کسی چیز پہ متفق ہو سکتے ہیں؟ اس وقت نہیں ہوں گے. وہ کس چیز پہ متفق ہوتے ہیں؟ منیمم ایجنڈا، پرنسپلز پہ نا. منیمم ایجنڈا کہ جو عوام جس کو کر دے گی الیکٹ، پھر اس کا حق ہے وہ اپنے اقتدار میں آئے گا، وہ چلائے گا. یہاں پہ بھی جو منیمم چیز ہے، استحکام تبھی آئے گا جب آپ جمہوریت
کا فیصلہ جمہور کے ہاتھ میں دیں گے. دیکھیں کوئی مانے یا نہ مانے, کسی کو اچھا لگے یا کسی کو برا لگے, یہ حکومت جس طرح آئی ہے, میں صبح سے شام تک کہتا ہوں کہ اس میں کسی کا کردار نہیں ہے. کامران ٹسوری صاحب بھی بالکل نیچرلی آ گئے, جناب باپ پارٹی بھی بالکل آئین اور قانون کے مطابق آ گئی. باپ پارٹی کے بندے نے پارلیمان میں کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ جناب احسن اقبال ہمارے منصوبے نہیں ڈال رہا ترقیاتی کاموں میں, لہٰذا ہم نے وہاں پہ فون کروایا اس کو. تو دیکھیں لوگ اس طرح نہیں مانیں گے. اب منیمم وہی ہے کہ اگر آپ نے بحث کو آگے لے کے جانا ہے تو بحث کا رخ آپ کو سیاست کی طرف موڑنا پڑے گا, اور وہ تب ہی مڑے گا جب آپ جمہور کے ہاتھ میں فیصلہ دیں گے, الیکشنز کروائیں. یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر ان سب کا اتفاق ہو سکتا ہے. بٹی صاحب نہیں دیکھ, اطہر بھائی نے ابھی وہ اگزامپل دی امریکہ کی, تو امریکہ میں منشور کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. جو بھی جیت کے آتا ہے اپنے وعدوں داموں نعروں کو اہمیت دی جاتی ہے. امریکہ میں کوئی گیٹ نمبر 4 سے نہیں جاتا. فوج کی بڑی مداخلت رہی, فوج انہوں نے مانا, فوج اب اگر نیوٹرل ہونے کی کوشش کرتی ہے تو اب ان کو بھی گیٹ نمبر 4 بند کر دینا چاہیے, اور ان کو بھی ڈگی میں راتوں کو برقعے پہن کے, اور میں الیکشن سے 1 مہینہ پہلے وزیر اعظم بن چکا تھا, کابینہ فائنل ہو چکی تھی, وہ نہیں کرنے چاہیے. نیکسٹ کوسچن نہیں کرنا چاہیے, پریس کانفرنس بہت اچھی رہی نہیں کرنا چاہیے, اور انقلاب اور مفاہمت ایک گھر سے نہیں نکالنا چاہیے. کچھ تو ذمہ داری لینی چاہیے نا. آپ ایک بری آپ کہتے ہیں مارشل لا برے ہیں, ٹھیک ہے, فوج کی مداخلت بری ہے, ٹھیک ہے, فوج کو غیر سیاسی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن اب اگر ایک آغاز ہو گیا ہے تو کیوں نہیں سارے اس ایجنڈے پہ تو اکٹھے ہو جائیں کہ جی ہم ہماری لڑائیاں آپس کی لڑائیاں لڑ لیں, ہمارے اقتدار کے لیے ہم نے اقتدار کھیل لڑ رہے ہیں. اور آج کے دیکھیے یہ تو ایک حقیقت ہے نا کہ سارے نومبر کی تقرری میں لگے ہوئے تھے. اب جو 90% ڈیفالٹ کا خطرہ ہے, ڈالر 241 میں بلیک پہ مل رہا ہے, اس کے علاوہ سیلاب زدگان بے یارو مددگار رول رہے ہیں, مہنگائی انتہا پر ہے, بجلی کے بل نہیں دیے, لیکن اس کے لیے گیس نایاب ہو گئی ہے. اس کے لیے چیف نے کہا کہ وہ تو پھر بڑے کلیئرلی انہوں نے کہہ دیا نا کہ سنگین معاشی مشکلات کا شکار ہے. ہاں تو یہ سنگین معاشی کوئی ایک پارٹی پاکستان کو اس معاشی بحران سے نہیں نکال سکتی, اس کو اس وقت جس کے لیے سیاسی استحکام لازم ہے. تمام سٹیک ہولڈرز, اب وقت آ گیا کہ تمام سٹیک ہولڈرز اپنی ذاتیہ کو ایک طرف رکھتے ہوئے ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں اور آگے بڑھیں اور پاکستان کو اس بحران سے نکالیں. اب اس کا واحد حل ہے فوری الیکشن میں جائیں گے. بڑے فیصلے تبھی کر سکیں گے جب مشکل فیصلے تو ہوں گے جب آپ کو ٹائم زیادہ ہوگا. اس ٹائم پہ جب الیکشن میں جانے کی سوچ ہوگی مشکل فیصلہ کرنا بہت مشکل ہے. صاحب جو ہے 800 ارب جو مزید ٹیکس ہیں یا IMF کا جائزہ, یا وہ بڑے فیصلے کیوں نہیں کر پائے؟ الیکشن میں جانا ہے. ہم تو آگے ہی پہلے غیر مقبولیت کی انتہا پر ہیں, اور وہ IMF ہی بدل گئی. ہاں تو اب پہلے IMF کچھ اور ہوتی, ہاں کوئی آنکھوں میں آ کے, میں جانتا ہوں, میں سارا کچھ, ڈالر 200 سے نیچے آنا تھا, بجلی جو ہے 16 روپے پہ ملنی تھی, گیس جو ہے اتنی سستی نہیں ہو سکے گا نا جب تک آپ کچھ چند بنیادی فیصلے نہیں کریں گے. عمران خان کو مائنس کر کے اگر آپ چاہیں گے کہ حکومت ان کو وہ سڑکوں پہ ہوگا اور حکومت چلا لے گے, نہیں چلے گی. آپ کو بٹھانا پڑے گا, اس کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا, الیکشن کی ڈیٹ دینی پڑے گی. اچھا دوسرا کاشف صاحب, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں سے ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ یہ سب کچھ کریں گے, وہ تو یہ جو جتنی چینج آئی ہے اس کے بینیفیشری ہیں. اسحاق ڈار صاحب کے یہاں پہ ذکر ہوا, کل ہی ان کے کیس میں نیب کی عدالت نے کہا کہ جناب اب تو وہ غیر مؤثر ہو گیا کیونکہ نیب قوانین میں تبدیلیاں ہو گئی. تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ بینیفیشری ہیں, اور دوسری چیز یہ ہے کہ کسی کے کہنے سے تو کوئی نہیں مانے. اور دیکھیں ایک اور چیز یہ کہہ چکے ہیں بارہا, ذاتی طور پہ بھی اور پبلکلی بھی کہہ چکے کہ پھر تو حکومت عمران خان کو دے دینا اگر الیکشن نہیں کرانا. تو ان کو پتا ہے کہ الیکشن تو اپنا نہیں ہے. سو جب سیاست آڑے آئے گی تو پھر ظاہر مشکل فیصلے پھر زیادہ مزید مشکل ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کو بھی احساس ہے اس بات کا کہ وہ پولیٹیکلی دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکلی کیا ہمیں سوٹ کرتا ہے اس وقت الیکشن یا نہیں سوٹ کرتا. بیسٹ ٹائم تو وہ تھا جس وقت نو کانفیڈنس کامیاب ہوئی تھی, الیکشن کرا دیتے آرام سے, جو بھی حکومت بنتی ہے اگلے 5 سال وہ حکومت چلا لیتے. اس وقت تو انہوں نے کہا تھا ہم ریاست بچانے ہیں, مطلب نومبر کی تقرری کرنے آئے ہیں. اس وقت تو یہ اس وقت کیسے جاتے اور اب کیسے جائیں؟ بات یہ ہے کہ آپ جب اپنے سے بڑا فیصلہ نہیں کریں گے تو کیسے آگے بڑھیں گے؟ آپ عمران خان کو دہشت گرد بنائیں گے, نومبر کی آپ عمران خان کو دہشت گرد بنائیں گے, 26-27 FIR کریں گے اور ممنوع فنڈنگ توشہ خانہ اور پھنسا کے ماریں گے اور کہیں گے کہ ذرا ادھر سے فارغ ہوئے 2 ہاتھ کر لیں گے, تو پھر کیسے سیاسی استحکام ہے؟ دیکھیں اس میں یہ جو تعیناتی کی بات ہے اور سیاست کی بات ہے, اس میں جو PDM کا بیانیہ ہے وہ بڑا پرابلمٹک ہے. وہ ایک طرف سے آرمی چیف کہتے ہیں اور مجھے پورا یقین ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ برس
फरवरी के महीने से वो ए पॉलिटिकल हो चुके हैं। लेकिन रवां बरस ही हमें बताया गया खुरम दस्तगीर साहब की जानिब से कि इसी इदारे के अंदर नहीं, खुरम दस्तगीर साहब दोनों ने कहा कि इसी इदारे के अंदर, इस गैर सियासी इदारे के अंदर एक तैनाती होनी थी और हमारी सियासत खत्म हो जानी थी। वही जब इंस्टीट्यूशन ने पिछले बरस ही फैसला कर लिया था तो रवां बरस अगर कोई तैनाती हो भी जाती तो उससे क्या फर्क पड़ता? शख्सियात तो इंपॉर्टेंट नहीं है। हमें डराया गया। वो किसने डराया उनको? ये वो खुद ही डरते रहते, उनको बंद कमरों में बैठ के डराया गया। और वैसे ये कितने मासूम है कि फौरन डर जाते हैं। वही ना, अपने मफादात के लिए डर जाते हैं, कानून में तब्दीली कर लेते हैं, लेकिन जहां पे कुछ मुश्किल फैसले वो उनको लेने पड़ेंगे, फैसले करने पड़ेंगे, उसके बगैर हल नहीं है। लेकिन मुझे ये होता हुआ नजर नहीं आ रहा, ये चीजें इसी तरह चलती हैं। और सबसे बड़ी बात, अब देखें डार साहब बहुत मेहनत कर रहे होंगे, कमाल कर रहे होंगे, दिन रात एक करके बैठे होंगे, लेकिन जब भी डार साहब टीवी पे आएंगे तो लोग क्या कहेंगे इस मुल्क के कि ये वजीर आजम के त्यारे में गए थे, वजीर आजम के त्यारे में आए और बरियत के मौसम में बरी हो गए। और इसी तरह ये तो मसाइल सारे इसके साथ रहेंगे। ये बताइए, और सबसे बड़ी जो आपने मुबारक कल आपने दे दी होगी, आपके तवज्जो मैं आज देता हूं, यूरोपीय ममालिक के टूर पे चले गए। ये धरती के बेटे थे जो तड़प रहे हैं कि डॉक्टर उनको इजाजत देगा और वो वापस मुल्क आएंगे। मैं दिखाता हूं आपको। और अच्छा, इमाम खुमैनी साहब के दो इमाम खुमैनी थे, एक ईरान का था वो जो इनकलाब लाने के लिए ईरान आ गया, एक हमारा है जो बजरिया लंदन यूरोप चला गया। वो यूरोप से आया था या यूरोप ईरान आया था, एक मलान गया। आप अंदाजा करें अब इसमें क्या किया जा सकता है, क्या नहीं किया जा सकता। लेकिन आपको लगता है कि नवंबर सुकून से गुजर जाएगा? एवरीथिंग इज सॉर्टेड, लेट्स पुट इट दिस वे। क्या सब हल हो गया है? हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है जी कोई टेंशन नहीं है। इमरान खान साहब के बयान अभी घंटा पहले तक तो सुन के लग रहा था, वो भी कह रहे थे कि उसको मर्जी लगा दें, हमें कोई टेंशन नहीं है। अब वो कह रहे हैं कि जी हमारा कोई इख्तियार तो है, कानून और आइन के अंदर रहकर खेलेंगे। क्या खेलेंगे? देखें, अब क्या होने जा रहा है उसके ऊपर तो आप इस वक्त प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन क्या हो चुका है उसको देख के पता चलता है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान क्या हुआ कि समरी के हवाले से रात को 10 बजे एक टीवी प्रोग्राम में कह दिया गया कि जी समरी आ गई है। 11 बजे के बाद वजीर दिफा ने कहा समरी तो आई नहीं। उसके 10 मिनट बाद वजीर इत्तलात ने भी कह दिया कि समरी तो आई नहीं। उसके 1 घंटे बाद ISPR ने कह दिया कि समरी चली गई है। तो ये शो करता है, 20 मिनट बाद फिर वजीर दिफा ने कह दी। अब तो एग्जैक्टली इट शोज कि एवरीथिंग जिस तरह वो बता रहे हैं कि बिल्कुल हंकी डोरी और एक लाइन पे चल रही है, ऐसी सूरत हाल नहीं है। और यही वजह है कि बिलावल साहब भी मजबूर हुए कि फिर उनको, इतनी वो शाइस्ता तबीयत के मालिक है, उनको धमकियां देनी पड़ी आरिफ अलवी साहब को कि जनाब आपको देखना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इनको खदशा है कि कुछ हो सकता है। कुछ हो सकता है? नहीं, देखिए ये तो अब से 29 के दरमियान ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, 14 दिन 25 दिन सदर साहब रोक लेंगे। एक आईनी इख्तियार है, मिसाल के तौर पर करते हैं। पहले मुझे तो यकीन है कि पहले तो कभी नहीं रुकी। हाँ, पहले मुझे तो यकीन है कि ये थ्रू हो जाएगी, लेकिन अगर करेंगे भी तो 14 दिन 25 दिन, इससे क्या होगा, एक अदालती मामला भी हो सकता है कर्ज से। लेकिन मेरा ख्याल है कि अब मुझे लगता है कि थ्रू हो गया है और अब इसमें कोई नहीं। लेकिन ये जो है कि इसहाक डार साहब का सदर से मिलना, वजीर खारजा का अपने सदर मुमलक को धमकी देना, और राना सना साहब का कहना कि समरी की हैसियत ही कोई नहीं, ख्वाजा आसिफ साहब का कहना कि मुशर्रफ साहब को, वैसे मुशर्रफ साहब को समरी के बगैर लगाया था तो ठंड पड़ गई थी, अच्छा वो कह देना। और फिर उसके बाद शाहिद खान अब्बासी साहब ने तो इलिजिबल और अनइलिजिबल की भी एक डेफिनेशन पेश की थी, पता नहीं उसमें कौन से ये। अच्छा, ये माइंड सेट देखा है, एंटी PMLN जजेस, बेंच फिक्सिंग, डेमोक्रेट जज बिलावल ने कहा था फाइज ईसा साहब को, तो मैंने उस दिन कहा था कि बाकी सारे फौजी जज बैठे हुए हैं, सारे ही डेमोक्रेट जज हैं, एक ही जज डेमोक्रेट है, सारे मोहतरम है, सारे काबिल एहतराम। तो इस माइंड सेट से अगर आप निकल आते हैं, अगर आप समझते हैं कि इमरान खान भी मकबूल है, तो क्या है, कल आप भी थे, तो इस मकबूलियत को अगर आप हजम कर लेते हैं और उसको एक फरीक मान लेते हैं और बैठ जाते हैं, तो ये अच्छा आगाज हो सकता है। वरना अगर फिर आप रातों को चलेंगे तो फिर अब एक चीज काशिफ भाई ऐड करूंगा कि दूसरा वजीर दिफा की तरफ से ये कहना कि पहले हम तैनाती कर लें फिर इमरान खान से दो हाथ कर, मतलब ये किस किस्म का बयान है? क्या आप ये चाह रहे हैं कि कोई वहां से आपको मदद मिलेगी? ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है जब वजीर दिफा इस किस्म के बयान दे। ये बताएं कि इमरान खान साहब भी 26 तारीख को इस्लामाबाद आ रहे हैं जी, पिंडी आ रहे हैं, जाहिर है। मुझे लगता है कि उनके कार्ड्स काफी लिमिटेड हो गए हैं इन हालात में। कमांड चेंज हो जाएगी, आई एम श्योर तब तक समरी आ चुकी होगी या प्रेसिडेंट साहब के पास जा चुकी होगी। अगर तो प्रेसिडेंट उसको फौरन उसके पास दस्तखत कर देते हैं तो देयर इज अ न्यू सेटअप इन पिंडी। और अमूमन फौजी एस्टैब्लिशमेंट के पास एक एडवांटेज होता है जो सियासतदानों के पास नहीं। सियासतदान की तारीख है 25, 30, 40 साल की, जिस पर आप उसको जज करते हैं। नवाज शरीफ ने 85 में ये किया था, 90 में ये किया था, 99 में ये किया था, फलानी जगह ये किया था।
لیکن جب چیف نیا بنتا تو ہی از اے فریش مین ان دی آفس, اور سارے انتظار کرتے ہیں کہ لیٹ سی ویئر ہی گوز ود دس از این ایڈوانٹیج دیٹ دی انسٹیٹیوشن ہیز. وہ جو ریسیٹ بٹن کا جس کا ذکر ہوتا, خان صاحب کے پاس کارڈز کیا بچے ہیں آپ کے خیال میں ناؤ دیٹ ہی کمز ٹو پنڈی؟ واٹ ول یو ڈو, کیا کریں؟ دیکھیں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک چیز تو یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی آرمی چیف کا نام چلا گیا اور ان کو تعینات کر دیا گیا تو مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی اس میں رکاوٹ ڈالے گی, اس لیے کہ اگر معاملہ عدالتوں میں بھی جاتا ہے تو کیا پورے انسٹیٹیوشن کی جو منشا ہے اس کے خلاف کوئی فیصلہ آئے گا عدالت سے؟ اگر سپوز وہ آرمی چیف 15 دن بعد بنتے ہیں تو پھر آگے خان صاحب نے جب وزیر اعظم بننا ہے تو انہی کے ساتھ کام کرنا ہے, انہی کے ساتھ کام کرنا ہے, تو میرے خیال میں یہ بڑا تھوڑا سا مشکل ہے. دوسری چیز یہ کہ خان صاحب کے آنے کا مقصد کیا ہے. خان صاحب ایک میسج دینا چاہتے ہیں کہ جناب اب آپ نے یہ دیکھ لیں سپورٹ میرے ساتھ ہے, میں یہاں پہ آیا ہوا ہوں. جانے والے آرمی چیف جانے سے ابھی میسج دینے کی ضرورت ہے نہیں, بڑا دیکھیں اس ون ایوری الیکشن, بلدیاتی الیکشن سوری ضمنی الیکشن پنجاب کے جیتے 11 سیٹوں کا الیکشن اوور ویلمنگ تھمپنگ میجورٹیز کے ساتھ جیت کے آ رہے ہیں. جلسے بڑے کر کے انہوں نے دکھا دی. مجھے بریک کا کہا جائے, بریک کے بعد مجھے بتایا کہ مقبولیت اب ثابت شاید اس طرح نہیں. اب تو خواجہ آصف صاحب فلور آف دا ہاؤس بھی کہہ چکے کہ بہت مقبول ہیں اور لوگ ان کے ساتھ ہیں. سو یہ تو اب ویسے نام نہیں, وہ ریسیٹ کو ٹربو لگانا ہے, وہ اس میں کام آئے گا جب لوگ زیادہ وہاں. ٹھیک, بریک کے بعد ذرا اس کے اوپر بات کریں گے. بریک لیتے ناظرین, بریک اور واپس. ویلکم بیک ناظرین. بٹی صاحب 26 اب لگتا ہے ایک تقریر ہوگی. ویسے تو کیمپ شیمپ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ خبروں میں کہ اتنے کیمپ بنانے کا آرڈر دے دیا ہے وغیرہ وغیرہ, کوئی سرپرائز ہوگا, ٹینٹ سٹی بنے گا. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وہاں دھرنا ہو سکتا ہے یا ایک تقریر ہی ہوگی اور واپس چلے جائیں گے اپنا سیاسی بیانیہ دے کر جو بھی ہوگا؟ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں جب طریقہ عدم اعتماد ہو چکی یعنی وہ پیش ہو چکی تو انہوں نے کہا میں سرپرائز دوں گا. فواد چودھری اٹھے, تقریر کی, قاسم سوری نے اسمبلی توڑی, عمران خان نے توثیق کی, صدر عالف الوی نے توثیق کر دی. عمران خان نے اس سے پہلے کہا کہ میں سرپرائز دوں گا اور سائفر آ گیا. اب بھی عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میں سرپرائز دوں گا, لیکن میرا خیال ہے کہ نہیں. اب اس کی وجہ یہ کہ پہلے بہت ساری یہ اسلام آباد میں افواہیں تھیں کہ شاید ایک نام سمری میں نہ ہو, وہ نام نہ بھیجیں. شاید اس پہ پی ڈی ایم جو ہے کہ وہ 27 کو یا 26 کو ریٹائر ہو رہے ہیں جن عاصم منیر, تو شاید پی ڈی ایم اس پہ کوئی کھیلے یا شاید پی ڈی ایم کو وہ سوٹ نہ کرے. اب دوسری جو سمری بھیجی جائے گی تو شاید پی ڈی ایم اور جو فوج ہے وہ درمیان میں کچھ ہو. لیکن اب وہ سارے 6 کے 6 آ گئے ہیں تو اب ان میں سے ایک کا ڈیسائیڈ ہونا ہے. تو میرے خیال سے وہ تو جن کو وہ نہیں بھی چاہتے تھے کہ وہ بن جائیں وہ بھی بن جائیں. میں سے کہہ رہا ہوں کہ اب خان صاحب میرا خیال ہے اب ایک تقریر ہوگی, دھرنا بھی نہیں ہوگا. دھرنا بھی ان کو کوئی نہیں دینے دے گا. اگر گراؤنڈ میں دینا ہے تو فائدہ کوئی نہیں, باہر کوئی کریں گے تو سپریم کورٹ سر پہ موجود ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی غیر آئینی ہوا, غیر قانونی ہے تو ہم مداخلت کریں گے. تو میرا خیال ایک تقریر کریں گے, اچھا پاور شو کریں گے, اور ایک مرتبہ وہ جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اب اگر عمران خان کو کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ان کو اپنی مقبولیت بتانے کی ضرورت ہے تو پھر اس سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے. آپ کو نہیں کہہ رہا, میں ویسے کہہ رہا ہوں. تو اس سے بڑا کیونکہ اتنے اس کے بعد کیا مقبولیت ویسے تجھے کوئی کوشش کی تھی پر آپ نے آج مسحور ہو گئے, مسمرائز کر دیا میں نے آپ کو اپنے دلائل سے. لگتا ہے سویرے سویرے انگریزی زبان سیکھا بٹی نے والا میسمرائز کر. بٹ ہی ڈزنٹ ہیو ٹو مینی آپشنز ڈز ہی؟ عمران خان صاحب دیکھیں آپشنز کیا ان کے پاس؟ خان صاحب کے پاس جو میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ وہ اگلے نئے سیٹ اپ کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ آپ کو 3 سال کے بعد اس طرح کی تقریر نہ کرنی پڑے کہ کیا کیا گیا, کیا نام دہرائے گئے, کیا کچھ کیا گیا. یا تو یہی سلسلہ چلتا رہے گا یا پھر ہمیں ایک فریش سٹارٹ لینا پڑے گا. اور اس کے لیے دیکھیں جب عوام یہاں پہ بڑی تعداد میں آئی ہوگی نا اس کا ایک علیحدہ امپیکٹ ہوتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے خان صاحب نے کچھ کام ایسے کیے. اوکے, لیٹ می ٹیک یو بیک ٹو دیکھیں یہ جب تقریریں لکھی جاتی نا ہماری طرح یہ نہیں کہ پروگرام کر رہے ہیں ایکسٹمپور بول رہے ہیں. نہیں بٹی صاحب لکھ کے لاتے ہیں نا. میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان آج سنگین معاشی مشکلات کا شکار ہے. آرمی چیف نے آج کہا کوئی ایک پارٹی پاکستان کو اس معاشی بحران سے نہیں نکال سکتی جس کے لیے سیاسی استحکام لازم ہے. وقت آ گیا تمام سٹیک ہولڈرز اپنی ذاتی انا کو ایک طرف رکھتے ہوئے ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں اور آگے بڑھیں اور پاکستان کو اس بحران سے نکالیں. Now look at it in a larger political context. You first and then بٹی صاحب. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا مخاطب کون ہے اور اس کا مقصد کیا ہے یہ جملہ کرنے کا؟ کیا وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یار بس کر دو ہن ذرا بہ جاؤ آپس معاملات طے کرو, الیکشن کراؤ اور لیٹس موو آن, یا اس کا
हाउ डू यू डिफाइन? आई थिंक बिल्कुल डायरेक्ट मैसेज है. उन्होंने इमरान खान साहब की तरफ भी मैसेज भेजा और दीगर जमातों की तरफ भी भेजा कि बस यार बहुत हो गया, आप माजी में हम पे सिलेक्टर का इल्जाम लगाते थे, अब आप हम पे दूसरा इल्जाम लगा रहे हैं. आप दोनों को सोचने की जरूरत है और आगे बढ़ने की जरूरत है. ये तो बड़ा क्लियर मैसेज. और बैठ जाए, क्योंकि इमरान खान साहब कहते हैं कि बैठना नहीं मैं इनके साथ, तो ये अना को साइड पर रखें यार, बाकी मफाद साइड पर रखें, मुल्क के मफाद की खातिर, क्योंकि हालात बड़े खराब हैं. यही मैसेज है. लेकिन ये इस नहज पे हम पहुंचे क्यों, उसके पीछे आपको गुज़िश्ता 6 महीने के वाकयात देखने पड़ेंगे. खान साहब का नैरेटिव देखना पड़ेगा. खान साहब की जो सियासी जो भी एक्टिविटी थी उससे आप एग्री करें या आप उससे डिसएग्री करें, ये उसके तनाजुर में आज की तकरीर को आपको देखना पड़ेगा. एक छोटी सी चीज ऐड कर लूंगा. हमारे मुल्क में एक अलमिया रहा है कि आपके खिलाफ दो चीजें बड़ी इस्तेमाल होती हैं, जिसका जिक्र आज तकरीर में भी हुआ, गद्दारी का या फिर मजहब कार्ड. खान और अक्सर वो सियासतदानों के खिलाफ सियासतदान ही यूज करते हैं. खान साहब ने इन 6 महीने के दौरान ये किया कि वो जो दोनों कार्ड हैं उन्होंने वो फोल्ड करके अपनी जेब में डाल दिए हैं. अब वो किसी को दें या ना दें, वो जो कार्ड्स हैं उनका भी खान साहब ने बिल्कुल मुकम्मल तौर पे उनको न्यूट्रलाइज कर दिया है. तो ये भी एक बड़ी चेंज है पाकिस्तान की सियासत में. बट देखिए मसला क्या है. कल कौन था फौज की तर्जमानी कर रहा था? इमरान खान. कि देख लेंगे ये. आज कौन कर रहा है? पीडीएम. 1 पेज नहीं कर रही. 1 पेज पे. कल कौन जाली असम्बली थी जिससे इक्तदार में था? इमरान खान. आज उस जाली असम्बली से इक्तदार में कौन है? पीडीएम. तो क्यों झगड़ते हो? कर लो यार, नुक्ता आगाज कर लो. तो आप ये कह रहे हैं असल में झगड़ा खाली कुर्सी दा है? कुर्सी दा है, इक्तदार नहीं. कोई हकीकी जंग नहीं, कोई जहाद नहीं, कोई कुछ नहीं ना. दूसरी तरफ से रियासत बचाओ है, इक्तदार है ना, तो प्लीज बैठ जाएं यार, इक्तदार कर लें. आप कोई ना कोई पाकिस्तान से तो बड़े कोई भी नहीं हो ना. आइन से, पार्लियामेंट से आप ही हमें सिखाते हैं जमहूरियत से. जमहूरियत तो है ही खैर कोई नहीं इनकी किसी जमात में भी, लेकिन पाकिस्तान के लिए तो इकट्ठे हो जाओ यार. कोई थोड़ा सा जमा तफरीक कर लो, मेहरबानी करो, बैठ जाओ. इसको नुक्ता आगाज समझ लो, आज इसका समझ लो. और अब कर लो कि खबरदार, अब आपने कह दिया था सियासत मुदाखलत नहीं, ये हो गई मुदाखलत. ये सारे अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो शायद ये वाकई हो हकीकत बन जाए. भट्टी साहब की कारा नहीं सुनते सारी पीडीएम और इमरान खान साहब ने सुना रहे. कोई वन लाइनर, यस और नो, इलेक्शन और नो इलेक्शन आपको अगले 4-6 महीने में? मुझे रवा बरस तो नहीं, अभी तो हो ही नहीं सकता. अगर 4 से 6 महीने तक हो सकता है. नहीं, मुझे लगता है पूरी मुद्दत कर करेंगे. अक्टूबर सब. बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने गुफ्तगू. आज का खिताब जो आर्मी चीफ का था, जाहिर है इस एक नए आगाज की तरफ निशानदेही तो कर रहा है. जैसे हमने पहले भी कहा, कुछ चीजें अब जाहिर है वक्त के साथ साथ आगे बढ़ेंगी और इस तरफ इशारा देंगी कि क्या वाकई इस रास्ते पर हम चल पड़े हैं. नॉन इंडियन